Ladies and gentlemen, now I give it gives me big pleasure to announce the honorable personality, honorable chief guest of the occasion, President Azad, State of Jammu and Kashmir. Please warm welcome our chief guest, President Azad, State of Jammu and Kashmir, Sardar Muhammad Masood Khan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mohtaram Professor Dr. Dilnawaz Gardeshi Sahab, Vice Chancellor, University of Kotli, Janab Ghulam Muhammad Safi Sahab, Senior APHC Leader, Sayyid Abdullah Gilani, Convener APHC, Sayyid Faiz Naqshbandi, Convener APHC, Brigadier Dr. Muhammad Khan, Chairman Policy Research Forum, Kashmir Liberation Cell. Balki sabse pehle main mujhe kehna chahiye tha ke Janab Mansoor Qadar Dar Sahab, Secretary, Kashmir Liberation Cell, kyunki aap hi ne is program ka ehtimam kiya aur uski nizamat farma rahe hain. Faculty members of various universities aur talaba asatza, wo bacche jinhone taqreeri mubahas mein hissa liya hai, representatives of the print and electronic media, assalam alaikum. In 5 bachchon ko jo farokh awais chaudhry hai, ghulam mustafa, iram abbas, Kamal Jaleel aur Nirma Firdaus ko bhi mubarakbaad deta hoon. Unhone badi joshili aur mausaf taqreer ki. Kashmir Liberation Cell ko mubarakbaad dena chahta hoon ki usne itne acche mubahase ka ehtimam kiya. Mubahasa nahi balki hum taqreer muqabla kehwayenge ise, kyunki mauzoo ek hi tha. Aur Mansoor Qadar Dar sahab ne hame bahut si aur tafaseel bhi batayi. Misal ke taur unhone ye bataya ki kis tarike se सोशल मीडिया को कश्मीर लिबरेशन सेल इस्तेमाल कर रहा है, किस तरीके से वो इलेक्ट्रॉनिक लॉबिंग कर रहा है, किस तरीके से वो आज़ाद कश्मीर की जामियात और आला तालीमी दरसगाहों को कश्मीर के मसले को उजागर करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है. फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो आज़ाद कश्मीर में मदारस हैं उनमें भी वो ये तहरीक करेंगे और वहाँ भी इस किस्म के तकरीर मुकाबलों का वो एहतमाम करेंगे, जिसके लिए मैं उन्हें मुबारकबाद देना चाहता हूँ. हल्की फुल्की ताली ना बजाइए. अच्छा, दूसरे मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं तमाम उन 5 तलबा जिनका मैंने नाम लिया है उनको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देना चाहता हूँ. आपने ये देखा होगा कि वो किस जज्बे और यकीन के साथ तकारीर कर रही थी बच्चियाँ, और एक बच्चा भी था, और इसके ऊपर मेरे साथ बैठे हुए फैज नक्शबंदी साहब कह रहे थे कि बड़े अफसोस की बात है कि जनाब सिर्फ एक बच्चा निकला. तो मैंने कहा इन बच्चियों ने वहीं पहले कॉलेजेस में जो या यूनिवर्सिटीज़ में जो कॉम्पिटिशन्स हुए उनमें बच्चों को मार दिया होगा, तो थोड़ा रहम फरमाया करें और बच्चे थोड़ी ज़रा ज़्यादा मेहनत किया करें. जो लड़के हैं वो ज़रा ज़्यादा मेहनत किया करें. तो कम अज़ कम जो है, पहले ये मुतालबा होता था कि जनाब जेंडर पैरिटी होनी चाहिए, तो अब मर्दों की तरफ से मुतालबा होना चाहिए कि कोई जेंडर पैरिटी होनी चाहिए. और दूसरे ये मैं कहूँगा कि गुज़श्ता बरस मुझे याद है, मेरा ख्याल है 10 के करीब मुकर्ररीन थे, जिसका मतलब है कि हर जामिया से 2 मुकर्ररीन थे. तो मेरा ख्याल है कि आइंदा जब भी आप इस किस्म का तकरीरी मुकाबला करवाएं उसमें हर जामिया से 2 मुकर्ररीन को मौका दें जो पहले और दूसरे नंबर पे हों, ताकि ये है कि ज़्यादा लोगों में ज़्यादा तलबा और तालिबात में मुकाबला हो सके. अच्छा, दूसरे ये है कि चूँकि बड़े लोग जो हैं, एडल्ट्स जो हैं, बालिग लोग जिन्होंने तकरीर की है, ये बच्चे भी बालिग हैं लेकिन अभी कमसिन हैं, तो मैं ये कह रहा हूँ कि चूंकि जजेस के कलम रुके हुए हैं, हमारा तो कोई तकरीरी मुकाबला है ही नहीं, लिहाजा हम शायद चाहे अंग्रेज़ी में कर दें चाहे उर्दू में करें. तो इसलिए अगर आप सब लोग मुझे इजाज़त देंगे तो मैं उर्दू में बात करूँगा. और लेकिन उसके साथ साथ ही मैं कहना चाहता हूँ, चूँकि यहाँ ये मुतालबा है, यहाँ जो टेलीविज़न चैनल्स हैं वो उर्दू में हैं, लेकिन मैं KLC की तारीफ़ करना चाहता हूँ और उन तलबा और तालिबात की तारीफ़ करना चाहता हूँ जिन्होंने अंग्रेज़ी में गुफ्तगू की है. क्यों?
کیونکہ جو اپنا نقطہ نظر، اپنا بیانیہ، اپنی کہانی، اپنی روداد جب سنائیں گے بین الاقوامی برادری کو، تو وہ انگریزی زبان میں سنائیں گے. لہٰذا جامعات میں اور ہمارے کالجز میں آپ کی اسی سطح پہ تربیت ہونی چاہیے. یہ انگریزی زبان جو ہے وہ آپ کو ویسے بھی زندگی میں بہت کام آئے گی، لیکن مسئلہ کشمیر کی وکالت کے لیے خاص طور سے آپ کی انگریزی دنیا میں کسی کے مقابلے میں کم نہیں ہونی چاہیے. جو موضوع تھا ہے، جو آج زیر بحث آیا ہے، وہ انسانیت کے خلاف جرائم کا ارتکاب ہے جو ہندوستان میں ہو رہا ہے، اور اس کی ایک لمبی فہرست ہے. یہاں آج مقررین نے بھی ان کو گنوایا، اور میں وہ فہرست آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. وہ ہے قتل، قتل عام، اجتماعی قتل، زبردستی لوگوں کو غائب کر دینا، جنسی تشدد کو آلائے حرب کے طور پر استعمال کرنا، لوگوں کو زبردستی اغوا کر لینا، گرفتار کر لینا، پھر ان کو عقوبت خانوں میں ڈالنا، پھر ان کے اوپر تشدد کرنا، پھر یہ تشدد جو ہے ان لوگوں کے قیدیوں کی موت پر منتج ہو، اور اس کے بعد آپ لوگوں کی ذبح بندی کر دیں، اجتماعات کے اوپر پابندی لگا دیں، اور محاصرے اور تلاشی کے آپریشنز میں لوگوں کے گھر اڑا دیں، ان کے کھڑے باغ اڑا دیں، فصلیں تباہ کر دیں. تو یہ ہے انسانیت کے خلاف جرائم، جیسے یہاں مقررین نے آپ کے سامنے واضح کیا کہ اس کے علاوہ جب آبادی کا تناسب تبدیل کیا جاتا ہے تو آپ بین الاقوامی سٹیٹیوٹس، وہ آئی سی سی کا سٹیٹیوٹ ہو، وہ اقوام متحدہ کا چارٹر ہو، یا وہ یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس ہو، یا جو بین الاقوامی انسانی قانون ہے اس کے حوالے سے دیکھ لیجئے، یہ سارے کے سارے جو ہیں انسانیت کے خلاف جرائم ہیں. اور ہندوستان 71 سال سے، بالخصوص 1990 سے اب تک، انسانیت کے خلاف جرائم کی ایک نصابی کتاب مرتب کر رہا ہے مقبوضہ کشمیر. میں آپ کو ایک اور اصول بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب بھی کہیں جنگ ہو رہی ہو، کہیں کوئی تنازعہ ہو، تو اس میں بھی چند بین الاقوامی قوانین کا خیال رکھا جاتا ہے. اس میں خاص طور سے یہ ہوتا ہے کہ کون سویلین ہے، کون مسلح ہے، کون جنگجو ہے، کون جنگجو نہیں ہے، کون متحارب ہے، کون متحارب نہیں، کون لڑ رہا ہے، کون نہیں لڑ رہا ہے. ہندوستان کی افواج، قابض افواج مقبوضہ کشمیر میں اس کے سلسلے میں کسی قسم کا کوئی امتیاز نہیں کرتے. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو عادل ڈار نے جو لوگ مارے تھے 40، وہ مسلح تھے، متحارب تھے، اور ہندوستان کی قابض فوج چن چن کر نوجوانوں کو قتل کر رہی ہے، اور ہندوستان کی فوج غیر متحرک، غیر مسلح، نہتے کشمیریوں کو مار رہی ہے. اس کے علاوہ وہاں نسلی تطہیر ہو رہی ہے اور جنگی جرائم کا ارتکاب ہو رہا ہے. ابھی حال ہی میں پلوامہ کے حملے کے بعد ہندوستان کا کیا طرز عمل رہا، یہ میں ان بچیوں کو بتانا چاہتا ہوں. انہوں نے بڑی محنت سے مطالعہ کر کے تمام اعداد و شمار اکٹھے کیے تھے اور ہندوستان کا چہرہ بے نقاب کرنے کی کوشش کی اور اپنے جذبے کا اظہار کیا. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انہوں نے اس کے بعد نوجوانوں کو نشانہ بنایا، ان کو قتل کیا. ہر روز 6 سے 7 سے 8 لاشیں اٹھتی ہیں، ہمارے نوجوان وہاں شہید ہو رہے ہیں. عورتوں کے لیے عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جموں میں خاص طور سے انہوں نے مسلمانوں کے گھر تباہ کیے، ان کے کاروبار تباہ کیے، ان کی گاڑیاں نظر آتش کر دی، اور ان کو دھمکی دی کہ ہم تمہارا قتل عام پھر شروع کریں گے، جس طریقے سے جموں میں 1947 میں ان کا قتل عام ہوا تھا.
ابھی کشمیر سے آئی ہوئی مجھے ایک بچی کچھ عرصہ پہلے ملی, تو انہوں نے کہا کہ ان بچی نے کہا کہ کچھ عرصہ پہلے انہوں نے بریڈ چاپنگ شروع کی تھی, خواتین کی چٹیاں کاٹنا شروع کر دی تھی, اس سے اتنا خوف و ہراس پھیلا کہ وہ بچیاں اپنے گھروں میں محبوس ہو کے رہ گئی, ان کے گھر کے مرد نوجوان لڑکے وہ بھی گھروں میں واپس آ گئے تاکہ ان خواتین کی حفاظت کر سکے. ایسا خوف و ہراس پھیل گیا کہ جس کی وجہ سے ہندوستانی یہ چاہتے تھے کہ یہ لڑکیاں اور لڑکے جو ہے باہر نہ آئیں, احتجاج نہ کریں, آزادی کے نعرے بلند نہ کریں, لیکن اس خوف کے باوجود یہ بچے بچیاں یہ لڑکے لڑکیاں پھر باہر نکلے ہیں اور انہوں نے آزادی کے نعرے بلند کیے ہیں اور انہوں نے حق خود ارادیت کا مطالبہ کیا ہے. میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ پلوامہ حملے کے بعد انہوں نے پاکستان کے اوپر غلط الزام لگایا, کشمیریوں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور پورے ہندوستان میں کشمیریوں کا پیچھا کیا, وہ جہاں تھے ان کے کاروبار تباہ کیے اور طلبہ کو ان کے ہاسٹل سے نکال دیا اور ان کا پیچھا کرتے رہے اور ان نے ہندوستان کے مسلمانوں کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کی. بین الاقوامی برادری کو ہم نے یہ بتانا ہے کہ عادل ڈار کے حملے کی وجہ سے 40 پیرا ٹروپرز ہلاک ہوئے تو اچانک ساری دنیا جاگ اٹھی, لیکن 1947 سے اب تک 500,000 کشمیریوں کو مار چکے ہیں اور جیسے کہ دوسرے مقررین مجھ سے آنے والے پہلے مقررین یہ بتا رہے تھے کہ 19 قتل عام ہو چکے ہیں, میسکرز ہو چکے ہیں اور بین الاقوامی برادری کے کان پر جوں تک نہیں رہے. اس بے حسی کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں, اس خاموشی کو, اس سکوت کو, اس مجرمانہ سکوت کو ہم توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن بین الاقوامی برادری کی ذمہ داری بنتی ہے کہ صرف اور صرف پلوامہ کے واقعے کے اوپر ماتم کنا نہ ہو بلکہ جو کشمیریوں کا قتل عام ہو رہا ہے اس کے سلسلے میں اپنی ذمہ داری نبھائے. اور ہم نے ہندوستان کا بھیانک چہرہ دیکھا پلوامہ کے بعد, پہلے سے دیکھ رہے تھے ہم, لیکن اب ہم نے یہ دیکھا کہ جسے انگریزی میں کہتے ہیں کہ وہاں ہم نے زینوفوبیا دیکھا, انٹالرنس دیکھی, ایتھنک کلینزنگ دیکھی اور کرائمز اینڈ اگینسٹ ہیومینٹی کا ایک سیلاب پورے ہندوستان میں پھیل گیا. بین الاقوامی قوانین کے مطابق کسی گروہ قوم کے خلاف اپنی آبادی کی نفرت کو اکسانا بھی انسانیت کے خلاف ایک جرم ہے اور ہندوستان نے اس جرم کا ارتکاب کیا. تو ہندوستان میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ پلوامہ کے بعد بنیاد پرستی, انتہا پسندی, دہشت گردی, بربریت کی ایک نئی لہر اٹھی اور ان کا اس کے نشانے ہیں تین, اہل جموں و کشمیر, اہل پاکستان اور ہندوستان کے مسلمان. میں سمجھتا ہوں کہ جو اس سلسلے میں پاکستان کا جواب تھا وہ متناسب, کنونسنگ اور منہ توڑ تھا, جس میں یہ پیغام دیا گیا کہ کشمیری اور پاکستانی جنگ نہیں چاہتے, وہ امن کے ذریعے مسئلہ کشمیر کو حل کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ استعداد رکھتے ہیں کہ ہندوستان کا مقابلہ کر سکیں. ہندوستان کو اس سلسلے میں کسی قسم کی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے, ہندوستان کی اس مہم جوئی کی وجہ سے ان کو نہ صرف شکست ہوئی بلکہ دنیا میں ان کی جگہ ہنسائی ہوئی. اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ پلوامہ کی وجہ سے, ہندوستان کی حماقتوں کی وجہ سے بین الاقوامی سطح پہ مسئلہ کشمیر ایک مرتبہ پھر اٹھا ہے, لیکن میں بین الاقوامی برادری سے یہ شکوہ کرتا ہوں اور میں نے وہاں کے جو چینلز ہیں ان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں اس بات کی تو بے حد تشویش ہے کہ یہاں جنگ نہ چڑھے اور ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ نہیں ہونی چاہیے, اور اگر جنگ یہ ہو تو اس کی جوہری جہت نہیں ہونی چاہیے, نیوکلیئر ڈائمینشن نہیں ہونی چاہیے, لیکن میں کم آوازیں سنتا ہوں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا جو
بنیادی سبب ہے, مسئلہ کشمیر ہے, اسے حل کرنے کے لیے سنجیدہ سفارتی کوششیں کی جائیں. میں یہ نہیں سن رہا سلامتی کونسل جیش محمد کے بارے میں جو ہے بہت متحرک ہے, لیکن جو اپنی قراردادیں ہیں مسئلہ کشمیر کے سلسلے میں ان کے اوپر عمل درآمد کے سلسلے میں نہ امریکہ متحرک ہے, نہ فرانس, نہ برطانیہ. لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے, یہ بچے اور بچیاں جو آج بول رہے تھے اور جو بچے سن رہے تھے آج, کہ ہمارے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم بین الاقوامی برادری کو, اقوام متحدہ کو دوبارہ سے متحرک کریں اور مسئلہ کشمیر کے لیے ان کی توجہ حاصل کریں اور ان سے فیصلے کروائیں. میں آپ سب لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کشمیری قوم نے بہت ماتم کر لیا, بہت قربانی دے دی, 200 سال سے وہ یہ محنت کر رہے ہیں, لیکن جو اہل آزاد کشمیر ہیں, اہل پاکستان ہیں, یہ دنیا بھر میں جو پاکستانی اور کشمیری آباد ہیں, ان کا صرف یہ کام نہیں ہے کہ وہ آنسو بہاتے رہیں اور وہ اپنے شہیدوں کی گنتی کرتے رہیں اور یہ آہ و فغاں کرتے رہیں کہ ہماری کتنی عورتوں کی آبرو ریزی ہوئی ہے, کتنے لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. میں ہندوستان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ آہ و فغاں کا یہ دور ختم ہونے والا ہے, ہندوستان کو اپنے سیاہ اعمال کا حساب دینا ہوگا اور پوری کی پوری کشمیری قوم اور پاکستانی قوم یہ حساب لے گی. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ حساب وہ سمجھتے ہیں کہ آج اور کل میں لیا جائے گا. یہ حساب یہ لوگ جو انہوں نے مارے نہتے معصوم غیر مسلح لوگ, شہری جو مارے ہیں, اس کا اسے حساب دینا پڑے گا جو عشروں اور صدیوں پہ محیط ہوگا. ہندوستان کو اس سلسلے میں معافی نہیں دی جا سکتی, اس لیے کہ یہ عالمی بین الاقوامی سیاست کا تقاضا ہے. وہ وقت ختم ہو چکا ہے جب کشمیری اپنے آپ کو مجبور محسوس کرتے تھے, اور یہ میں کس اعتماد کی بنا پہ کہہ رہا ہوں, یہ میں اس اعتماد کی بنا پہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا کی بہادر, دنیا کے سب سے غیور, سب سے جرت مند کشمیری ہے جنہوں نے 71 سال تک بغیر اسلحہ کے ہندوستان کی قابض افواج کے ساتھ جنگ لڑی ہے, اور 71 سال کے بعد ہندوستان حساب کتاب کر لے کہ کیا وہ اپنے مشن میں کامیاب ہوا ہے یا کشمیری اپنے مشن میں کامیاب ہوئے. میں ایک مرتبہ پھر یہ کہنا چاہتا ہوں تمام نوجوانوں سے کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ مل کر اسی جذبے سے جس کے ساتھ آج ان بچیوں نے تقریر کی ہے, ظلم و استبداد اور وحشت اور بربریت اور اس دہشت گردی کی جو لہر ہندوستان نے ہمارے اوپر مسلط کی ہے, اس کو موڑ دیا جائے اور اس کو ختم کر دیا جائے, اور اس کا جو مومنٹم ہے اس کو یہ کشمیری قوم, کشمیری نوجوان جہاں گئے آزاد کشمیر کے, پاکستان کے اور مقبوضہ کشمیر کے, اٹھ کر ہندوستان کے اس سامراج کو ختم کر دیں گے. میں آخر میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں, میں اپنے تقریر کے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہوں, کہ سب سے پہلے جسے میں نے اصل میں اپنے نوٹس جو انگریزی میں بنائے تھے تو کچھ الفاظ استعمال کر لیتا ہوں آپ کے ساتھ معذرت کے بعد. سب سے پہلے آپ کو کنسیپچوئل کلیئرٹی ہونی چاہیے, یعنی آپ کی سمت کیا ہے, آپ کا قبلہ کیا ہے, آپ کی سمت کیا ہے, آپ کہاں جانا چاہتے ہیں, آپ کی منزل کیا ہے. وہ بے حد ضروری ہے, اور منزل ہے حق خودارادیت حاصل کرنا, اور منزل ہے کشمیریوں کے لیے آزادی حاصل کرنا اور ان کے حقوق کا تحفظ کرنا, اور اس کے لیے ساری دنیا میں ہم یہ جنگ لڑیں گے. دوسری چیز جو ہے وہ پختہ یقین ہے, یقین محکم ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم نے 71 سال تک اس مسئلے کو زندہ رکھا ہے, یقین محکم کی وجہ سے ہی زندہ رکھا ہے.
لیکن ہندوستان ہماری صفوں میں انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، تو آئیے ہم سب متحد ہوتے ہیں، ہم میں اختلافات بھی موجود ہیں لیکن ان تمام اختلافات کے باوجود آئیے ہم ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوتے ہیں اور ہندوستان کے اس سلسلے میں منصوبوں کو ناکام بنا دیتے ہیں، جس طریقے سے مقبوضہ کشمیر میں ہماری حریت قیادت نے اپنے تمام اختلافات کو بالائے تاک رکھتے ہوئے جوائنٹ ریزسٹنس لیڈرشپ کا قیام کیا اور ہندوستان کے اس تانے کو، اس اعتراض کو مسترد کر دیا کہ تمہاری صفوں میں تو خود اتحاد موجود نہیں ہے۔ ایک اور چیز جو ہے، میں اکثر طلبہ و طالبات سے کہتا رہتا ہوں، آج دہراتا ہوں کہ جو باقی اقوام ہیں، دنیا کی جو اقوام ہیں، ان کو اپنی منزل مل چکی ہے لیکن اہل جموں و کشمیر سفر کی حالت میں ہیں، وہ اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں، دشمن ان کو منزل پر پہنچنے سے روک رہا ہے اور وہ منزل ہے آزادی کشمیر، حق خود ارادیت کشمیر۔ تو اس سلسلے میں جو میں آپ کو بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سب، جیسے یہاں ڈاکٹر محمد خان نے آپ سے اپیل کی ہے، اور نہیں بلکہ کس نے کی تھی، وہ نہیں، فیض نقشبندی صاحب نے یہ اپیل کی تھی کہ آپ 24 گھنٹوں میں سے، انہوں نے پہلے غلطی سے کہہ دیا تھا کہ 15 گھنٹے آپ کشمیر کو دے دیں، پھر انہوں نے رعایت فرمائی اور انہوں نے کہا کہ 15 منٹ سے جو آدھا گھنٹہ دے دیجیے۔ لیکن میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ میں آپ کے گھنٹے اور منٹ جو ہے وہ متعین نہیں کرتا ہوں، میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ یہ آپ کا کل وقتی فریضہ ہونا چاہیے، سوتے جاگتے کام کرتے ہوئے علم کی جستجو کے دوران یاد رکھیے کہ یہ ایک ہمہ وقتی فریضہ ہے جو آپ کے اوپر عائد ہوتا ہے۔ ایک اور نقطہ جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو جامعات ہیں یا اعلیٰ تعلیمی دستگاہیں ہیں، اسکول ہیں، کالجز ہیں، یہ ان جو ہیں، یہ درسگاہیں جو ہیں ساری کی ساری، حضور آپ مسکرا رہے ہیں، کوئی میں نے ضرور ایسی بات کی ہوگی جس سے آپ محظوظ ہو رہے ہوں گے، وہ دو لڑکے وہاں بیٹھے ہوئے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا جناب والا کہ آپ جیسی یونیورسٹیاں جو ہیں، یہ جو ہے یہ ایک قسم کی نرچرنگ گراؤنڈز ہونے چاہیے فار دا موومنٹ فار دا ریئلائزیشن آف دا رائٹ ٹو سیلف ڈیٹرمنیشن، کیونکہ یہ جو جس قسم کا جذبہ آج ہم نے مقررین میں دیکھا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ سب کی نمائندگی کر رہے تھے، یہ مقررین تھے طلبہ و طالبات، تو ان یونیورسٹیوں کو ہم کشمیر کے لیے، حریت کشمیر کے لیے اور تحریک آزادی کے لیے گہواروں کے طور پر استعمال کریں گے، نرسریز۔ بالکل آخر میں یہ کہوں گا کہ پلوامہ کے بعد ہندوستان نے جو انتہائی سنگین اقدامات کا اعلان کیا ہے، مثال کے طور پر ان جو ہمارے حریت کے رہنماؤں کو قید و بند میں ڈال دیا ہے، اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور خاص طور سے انہوں نے جو ہے انسانیت کے خلاف جرائم کا ایک نئے سرے سے ارتکاب کا آغاز کیا ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی اور جے کے ایل ایف کے اوپر جو پابندیاں لگی ہیں اور ان کے قائدین کو قتل کیا ہے، اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں ہندوستان سے، بلکہ بین الاقوامی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائیں اور ان جماعتوں کے اوپر پابندیاں اٹھائی جائیں، ہندوستان سے یہ کہا جائے کہ ان جماعتوں کے اوپر جو پابندیاں ان کو اٹھایا جائے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہمارے قائدین ہیں ان کو رہا کیا جائے، ہندوستان سے یہ ہمارا مطالبہ ہے، یہ آواز وہاں جانی چاہیے کہ ان کے افواج 7,10,000 جو ہے پلوامہ کے بعد آئے ہیں، یہ وہاں سے انخلا کریں، کیونکہ یہ قابض افواج ہے،
اور بین الاقوامی برادری سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ وہ نہایت سنجیدگی سے سفارتکاری کا استعمال کرتے ہوئے، پرامن سیاسی اور سفارتی ذرائع استعمال کرتے ہوئے مسئلہ کشمیر کے ایک دیرپا منصفانہ کشمیریوں کی خواہشات کے عین مطابق حل کو ڈھونڈنے کی کاوش کرے۔ آخری بات جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے کشمیر کے بارے میں گفتگو کر لی، ہم نے پاکستان کے بارے میں گفتگو کر لی، ایک اور جو طوفان اٹھ رہا ہے وہ ہندوستان کے فاشزم کا ہے اور وہ وہاں ان کی بنیاد پرستی کا ہے۔ آپ شاید نہیں جانتے جو جامعات میں طلباء و طالبات پڑھ رہے ہیں یا پاکستان کے بھی بیشتر لوگ یہ نہیں جانتے کہ جو فاشیت کی لہر ہندوستان میں اٹھ رہی ہے، جو طوفان اٹھ رہا ہے یا جو انتہا پسندی ہے ہندوتوا کے جھنڈے کے تلے جس کی سرپرستی بھارتیہ جنتا پارٹی کر رہی ہے، اس کا نشانہ پاکستان اور کشمیر کے لوگ ہیں۔ لہذا ہمیں سب کو مل کر اس طوفان سے مقابلہ کرنے کے لیے تیاری کرنی چاہیے۔ آخر میں ایک مرتبہ ان پانچ مقررین کو مبارکباد اور کے ایل سی کو اس مباحثے کے اہتمام کے لیے اور کامیاب انعقاد کے لیے میری طرف سے مبارکباد۔